آخر میں کنگن سنا کے جناب چاہوں گا. اس سے پہلے کہ آپ ہماری پسندیدہ نظم سنائیں، وسیچہ یہ ذہن میں رکھیں کہ اب بزرگ زیادہ آ گئے جی ہاں. اور دانت اور وہ نوجوان جو پیچھے بیٹھے ہیں ان تک آپ کی آواز شاید پہنچ نہیں رہی ہے. کنگن سنائیں گے تو پتہ چلے گا کہ آپ اس عہد کے کتنے مقبول شاعر ہیں. جناب ارشاد. کاش میں تیرے ہنسی ہاتھ کا کنگن ہوتا. واہ واہ. اچھا اس مرتبہ دانت بزرگوں کی طرف سے زیادہ آئی ہے. کاش اب یہ تمنا ہی رہ گئے نا، تمنا ہی ہے بس. جناب ارشاد. کاش میں تیرے ہنسی ہاتھ کا کنگن ہوتا، تو بڑے پیار سے چاؤ سے بڑے مان کے ساتھ واہ واہ. اپنی نازک سی کلائی میں چڑھاتی مجھ کو، اور بےتابی سے فرصت کے خزاں لمحوں میں تو کسی سوچ میں ڈوبی جو گھماتی مجھ کو. تو بڑے پیار سے چاؤ سے بڑے مان کے ساتھ اپنی نازک سی کلائی میں چڑھاتی مجھ کو، اور بےتابی سے فرصت کے خزاں لمحوں میں تو کسی سوچ میں ڈوبی تو گھماتی مجھ کو. میں تیرے ہاتھ کی خوشبو سے مہک سا جاتا. واہ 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 واہ. میں تیرے ہاتھ کی خوشبو سے مہک سا جاتا جب کبھی موڈ میں آ کر مجھے چوما کرتی. واہ واہ واہ. کنگن کی بات ہو رہی ہے. جب کبھی موڈ میں آ کر مجھے چوما کرتی، تیرے ہونٹوں کی میں حدت سے دہک سا جاتا. واہ واہ. رات کو جب بھی تو نیندوں کے سفر پر جاتی، مرمری ہاتھ کا ایک تکیہ بنایا کرتی. رات کو جب بھی تو نیندوں کے سفر پر جاتی، مرمری ہاتھ کا ایک تکیہ بنایا کرتی. میں تیرے کان سے لگ کر کئی باتیں کرتا. واہ واہ واہ. میں تیرے کان سے لگ کر کئی باتیں کرتا، تیری زلفوں کو تیرے گال کو چھیڑا کرتا. سبحان اللہ. مجھ کو بےتاب سا رکھتا تیری چاہت کا نشہ، دل تیرے قرب کی خواہش سے نہ پھر بھی بھرتا. بہت اچھے. میں تیری روح کے گلشن میں مہکتا رہتا، میں تیرے جسم کے آنگن میں کھنکتا رہتا. واہ واہ واہ. کچھ نہیں تو یہی بے نام سا بندھن ہوتا. کچھ نہیں تو یہی بے نام سا بندھن ہوتا. کاش میں تیرے ہنسی ہاتھ کا کنگن ہوتا. خواتین و حضرات،